عبادت صلوات سارے حضرات بلند سلام. میرا اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت کا ظہور جلدی ہو. میرا اللہ محمد و آل محمد دا واسطے ہی سادات نو گردیزی صاحبان نو ہمیشہ آباد رکھ. بیمار کربلا دا واسطے ہی 40 سال رات رومن علی امام دا واسطے ہی الہیہ اس بیمار دا واسطے ہی. بیماری اس ویلے ہویا تے پھر رات نہیں رکی جڑے ویلے پتہ لگے ماں دی چادر رہ گئی. جتھے جتھے کوئی حسینی بیمار ہے بالخصوص بڑے مخدوم صاحب میرا مولا انہاں نوں شفا اور طویل زندگی عطا فرمائے. آمین ضرور آکھیا کرو, کیوں نہیں آکھیا, آمین آکھیا کرو. میرے مولا اے جتنے عزادار ٹور آئے پاک حسین دی عزتدار ماں دے خالی ولن دا واسطے ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی. تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راز تو واقف ہے. عزادار جڑیاں دعاواں دل وچ لے کے ان پوریاں کر, انہاں بزرگاں نوں شفا دے. میری اپنی ایک عزیزہ بیمار ہے اس نے شفا دے, بھائی بیمار ان شفا دے. میرا مولا والدے جتھے جتھے کسے حسینی میرے ذمے جو جو دعا لائی ہے پوری کر. بے روزگاراں نوں روزگار عطا کر, بے رزقاں نوں رزق دے. میرا مولا جڑے بے اولاد ان صاحب اولاد کر. میرا مولا ہر دعا قبول فرما. تو رحیم ہے, اس ابتلا دے دور وچ ہر شریف دی عزت محفوظ ہے. الہیہ عزاداراں دی عزاداری دی محافظت فرما تاکہ دعاواں بارگاہ رب العزت شرف قبولیت حاصل کرن, قبولیت واسطے صلوات بلند. ماشاءاللہ محمد امواد محمد بولو. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام, یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. آؤ میں اپنے لفظاں نوں شولہ و شبنم وچ شامل کراں. ذہین ذہنہ واسطے بزم آب و گل نوں جس دی خوشبو جیون عطا کرے اس نوں عباس آخدے نے. میں ایک منٹ بھی ضائع نہیں کرنا. سارے بولو, سارے بولو. بسم اللہ بھائی جان, جان دے ذہنہ واسطے, ذہین ذہنہ واسطے بڑی مہربانی, بڑی مہربانی. جی میں بسم اللہ کر رہا ہوں. میں کیا بز میں صداقت میں شرافت میں علی کی پارسائی ہو, ارے سجے 14 کی محفل میں اسے عباس کہتے ہیں. بھجن میں
جب ایک جملہ آکھدا جیڑا الہی اسمبلی ہال دا وزیر دفاع ہوئے اس نو عباس آکھدے نے. چلو تسا سنتے ہو تو اعجاز چھنوی دا حق بنتا میں اس تو بڑا جملہ آکھاں جس دی جتی دی دھوڑ دی تنویر نال عرش اعظم دا چہرہ منور ہوئے اس خوبصورت نو عباس ہاتھ بلند کرو حد دا نقصان نہیں ہوتا سر بولو میں جاندا وارث موجود ہے اور وارث دے خوبصورت چہرے دیاں کرنا وہ مومن دی وادی دل وچ اتر دیاں احسان کر دیاں جنہاں لوگاں دے کاسے دل وچ ظرف ولا دی تھوڑی جی بھی کوئی کرن باقی ہے اعجاز چھنوی انہاں بندیاں دا نوکر بھی ہے اور انہاں دے نال گل کر رہے ہیں. قبلہ میں توجہ چاہنا تکتی ہے منہ حسین کا ہجرت رسول کی ساجد بھائی تکتی ہے منہ حسین کا ہجرت رسول کی یثرب کا نور چھوڑ کے جنگل میں آ گئے تکتی ہے منہ حسین کا ہجرت رسول کی یثرب کا نور چھوڑ کے حسن بھائی جنگل میں آ گئے وہ قاتلوں سے بچ کے مدینے میں آئے تھے یہ قاتلوں کو ڈھونڈنے مقتل میں آ گئے ضلع اخبار بولو اچھا وہ قاتلوں سے بچ کے مدینے میں آ گئے وہ قاتلوں کو ڈھونڈ کے مقتل میں اب دیکھیں. اچھا میرے اشکوں سے بھلا آپ پریشان کیوں ہیں میرے اشکوں سے بھلا آپ پریشان کیوں ہیں یہی انداز تو قاتل کا پتہ دیتا ہے. میرے اشکوں سے بھلا آپ پریشان کیوں ہیں یہی انداز تو قاتل کا پتہ دیتا ہے یہی انداز تو قاتل کا پتہ دیتا ہے اپنا دامن میرے اشکوں سے بچائے رکھنا یوں تو پانی ہے مگر آگ لگا دیتا ہے. اچھا گل سنو میرا دل لے میرا دل ہے میں چار سطرہ پڑھا یہ ہاتھ کا ملنا بھی کوئی ملنا ہے ہاتھ ملا دینا کہ مل لے اصغر بھائی یہ ہاتھ کا ملنا بھی کوئی ملنا ہے کہ دل کو دل سے ملاؤ تو کوئی بات بنے یہ ہاتھ کا ملنا بھی کوئی ملنا ہے کہ دل کو دل سے ملاؤ. اب جاگتے ذہنوں کے لیے زندہ سماعتوں کے لیے کہ دل کو دل سے ملاؤ تو کوئی بات بنے بس اتحاد کے نعروں سے کچھ نہیں ہوتا علم کے سائے میں آؤ تو کوئی بات بنے. آئے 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 بلند کرو
بسم اللہ سر جی بہت مہربان علم کے سائے میں آئے ہو بس میں آج میرا دل ہے ذاتی طور پہ ایک حکم کرنے بعد اچ پورا مخدوم صاحب کی بلادا اس تو پہلے ایک نظم سناونا چاہنا جنگ سفیم میری حیات ازا خانہ شہیدی ہے بھائی جان میں بڑی توجہ چاہنا میری حیات ازا خانہ شہیدی ہے مجھے خبر نہیں ماحول کیا ہے باہر کا آئے آئے مجھے خبر نہیں ماحول کیا ہے باہر کا چلو میں ایک نظم دے پاسے لیکن چند لفظ جنہاں نوں میں سہارا بنانا بلکہ ادب دیاں میں نادر وادیاں دی سیر کران لگا خوبصورت ادب دیاں خوبصورت تسی جو آکھنے میں پڑھ دیا رہنے حالی کافی دینے چونکہ تمہارے ہاتھ سے نکلا نہیں ہوں میں لمحہ ہوں مگر گزرا نہیں ہوں لو قبلہ میں توجہ چاہنا چھوڑ دیتی ہے میں ساری گل ڈائریکٹ نظم شروع کر لگا سفین دا میدان اچھا اے جڑا سفین دا میدان ہے کتھے بلا نہر فرات نہیں اے دی غربی جانب برکہ اور بالس دے درمیان جڑی کتاب جو میں پڑھ لگا کتاب دا نام ہے معاجم البلدان میں اپنی اکھاں نال پڑھے اس چوں پڑھ کے پھر میں یہ جنگ لکھی یہ کلام میرا شعرا آفاق ہے نال لے جاؤ لیکن سرکار میر انیس آل اللہ ہو مقام ہو سرکار دیاں دو سطرہ بھائی جان میرے سامنے آ رہی ہیں میں ضروری سمجھتا ہے سنانا انہیں فرمایا کہ پنجا جو زو فگن ہے علم پر یقین کا پنجا جو زوف گن ہے علم پر یقین کا سورج چمک رہا ہے یہ ام البنین کا دونوں ہاتھ بلند کرو ہے دری ایک نعرہ آسمانی ہوئے سارے بولو سورج چمک رہا ہے یہ ام البنین کا اللہ پاک تو انہوں وستہ رکھے سفین دا میدان پہلی جنگ جیسے علی مولا دے 17 بیٹے موجود ہیں جناب محسن علیہ السلام دے دوسرے بھائی 17 بیٹے بالجسم موجود ہیں اگر انجا کھلا تے زیادہ بہتر ہے 17 علی دے ہوں دیا 17 ہور علی موجود ہیں تے بھائی جان اگر میں انجا کھا تے پھر زیادہ خوبصورت ہے کہ علی دے ہوں دیا علی دیا اکھا دے سامنے 17 محمد موجود ہیں صفحہ بنیا ہوئی ہیں کسے صف دا انچارج حسن ہے کسے دا حسین ہے کسے دا محمد حنفیہ کسے دا ام البنین دا عباس آیا آیا سچ ہے نا نا کلو نا محمد اتنی آنکھیں 14 توجہ کلو نا اب دیکھیں میں توجہ جانا ہوں اکبر حسین عظمت کا پہلا رسول ہے اور اس سے کسی نبی کا تکابر فضول ہے ارے آدم سے مصطفیٰ تک کر رہا
اصل چ پتہ وجہ کی ہے جڑی گل تسا کیتی ہے ان کے قاتل کا بھی الزام ہمارے سر ہے جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں اصل میں وجہ کی کرے بندہ کی کرے بس جنگ سفین صبح دا ٹائم اور میں بھی دس دیاں بال نہیں ایویں ہوا تیر مار دراں 110 دن دی جنگ جنگ سفین شوالش گئے یکم محرم حکم علی نال جنگ بند ہو گئی یکم سفر شروع ہوئی 12 سفر آئی علی دی تلوار لے کے علی دا لباس پا کے علی دی دستار سر تے رکھ کے ام البنین دا عباس میدان چ آئے ذاکر گھر لوگ انتہائی توجہ جانا اللہ ام البنین دا عباس مہربانی الہی میدان چ آئے اچھا اگر آکھو تو میں تھوڑی جی دساں کہ تیار کیوں ہوئے عباس تیار کیوں ہوئے پردہ ہے خیمہ عرش چو توجہ چانا اللہ دی کائنات دا سب تو بڑا سلطان علی ٹردے ہوئے نا جی میں کوئی جاگیردار اپنی جاگیر چ ٹہل دے تبسم لباں دا طواف کر رہی ہے کبریائی یہ منظر ویکھ رہی ہے مشیت جھوم رہی ہے اس طرح ویکھے علی ہر پاسے ویکھ کے نا اللہ دی اکھاں نال عین اللہ نا اللہ دی اکھاں نال ہر پاسے ویکھ کے نا علی گل کری یاد علی فرمایا اس ماہ منور کی ضیا یاد رہے گی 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 عباس کی دنیا کو وفا یاد رہے گی لطف لینا میں ایک ایک گل تاریخ دی لکھی ہے عباس کی دنیا کو وفا یاد رہے گی جس دی علم تھلے جلدے ہوئے چراغاں دے کولوں سورج روشنی دی بھیک منگے او سنو عباس آنے گا میں انتہائی توجہ جانا میں کسی تے ہٹ کر کے کدی داد نہیں لئی ہاں میں صرف انہاں دے فضائل بیان کرنے عباس کی دنیا کو وفا پھر تیرے مرشد علی میرے مالک تے پاک مجھے دیکھ گیا میرے مالک تے پاک مرشد علی آواز دے کے گل کیڑی آ دل قرآن ہوں میں جاؤ میری والناس بلاؤ سارے بولو علیہ الصلوۃ والسلام کلام دا لطف لینا کی بلا گل کیڑی آ دل قرآن ہوں میں جاؤ میری والناس بلاؤ قرآن ہوں میں جاؤ میری والناس بلاؤ عصمت کے شناسا کو میری آس بلاؤ عصمت کے شناسا کو میری آس بلاؤ بسم اللہ کی روح کے عکاس بلاؤ اسلام کے احساس کو اور پاس کو لاؤ جاؤ گلشن عمران کی بو باس کو لاؤ اے مال کے اشکر میرے عباس کو لاؤ اللہ ہاتھ بلند کرو ہاتھ بلند کرو علی والے ہو جتنا اچا بول سکتے ہو یاد ہی آخو نا عبادت اس تو بڑی کوئی نہیں ہے گلی علیہ الصلوۃ والسلام آپ جی آپ سلامت رہے ان کے سر پہ
ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆ ਦਿਲ ਜਾ ਗੁਲਸ਼ਨ ਇਮਰਾਨ ਕੀ ਬੂ ਬਾਸ ਕੋਲਾ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਜ਼ਰ ਵਿਖਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਸ਼ਾਇਰ ਉਹ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਖਾ ਦੇਵੇ, ਬਾਈਜਾਨ ਇੰਝ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਸ਼ਾਇਰ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਖਾਵੇ, ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਕੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹ ਅਲੀ ਫਰਮਾਏ, ਐ ਮਾਲਿਕ ਇਸ਼ਤਰ ਮੇਰੇ ਅੱਬਾਸ ਕੋਲ ਆਓ। ਬਾਵੇ ਦਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਲਹਿਜਾ ਸੁਣ ਕੇ ਅੱਬਾਸ ਦੌੜ ਪਏ, ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਏ। ਅਲੀ ਦਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਵਧਿਆ, ਅਲੀ ਦੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾਈ ਹੱਥ ਆਇਆ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ, ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪਿਆ। ਹੁਣ ਅੱਬਾਸ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਬਾਈ ਜਾਨ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਖੈਮੇ 'ਚ ਜਾਣਾ, ਗਾਜ਼ੀ ਮੌਲਾ ਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ। ਮੇਰੇ ਕਲਮ ਨੇ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਵਿਖਾਏ, ਅਬ ਦੇਖੇ ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਖੈਮੇ ਕੋ ਵਫਾ ਸੂਰਤ ਅੱਬਾਸ ਚਲੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਤਵਜੋ, ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਕਿਬਲਾ, ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਖੈਮੇ ਕੋ ਵਫਾ ਸੂਰਤ ਅੱਬਾਸ ਚਲੀ ਹੈ, ਖੈਮੇ ਕੋ ਵਫਾ ਸੂਰਤ ਅੱਬਾਸ ਚਲੀ ਹੈ, ਕਦਮੋਂ ਕੀ ਜਲਾਲਤ ਜ਼ਮੀਂ ਕਾਂਪ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਦਮੋਂ ਕੀ ਜਲਾਲਤ ਜ਼ਮੀਂ ਕਾਂਪ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਲਬੂਸ ਹੁਆ ਬਾਪ ਕੀ ਵਰਦੀ ਮੇਂ ਚਰੀ ਹੈ, ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੀ ਕਜ਼ਾ ਸ਼ੇਰ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇਂ ਪੜੀ ਹੈ, ਜ਼ਾਹੇ ਜੋ ਹੋਈ ਗੁਲਸ਼ਨ ਮਰਾ ਕੀ ਕਲੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਆਸਮਾਨੀ ਨਾਰਾ ਹੋਵੇ, ਆਸਮਾਨੀ ਨਾਰਾ ਹੋਵੇ, ਆਸਮਾਨੀ ਨਾਰਾ ਹੋਵੇ, ਹਾਇਦਰੀ। ਜੀ ਲਖਵਾ, ਜੀ ਲਖਵਾ, ਲਖਵਾ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਜ਼ਾਹੇ ਜੋ ਹੋਈ ਗੁਲਸ਼ਨ ਮਰਾ ਕੀ ਕਲੀ ਹੈ, ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਹੈ ਵੋ ਯਾ ਕੇ ਅਲੀ ਹੈ, ਖੈਮੇ ਸੇ ਨਿਕਲਨੇ ਕੀ ਅਦਾ ਯਾਦ ਰਹੇਗੀ। ਅਬ ਦੇਖੇ, ਅਬ ਦੇਖੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖੇ, ਇੱਕ ਵਕਤ 'ਚ ਇੱਕ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕੋ ਜੈਸੀਆਂ ਵਰਦੀਆਂ ਅਜੀਬ ਮੰਜ਼ਰ ਏ ਵੇਖਦੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੋ ਅਲੀ ਵੀ ਆ ਰਹੇ, ਦੋ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਆ ਰਹੇ। ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ, ਲਓ ਜੀ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਵੱਜੋ। ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ। 16 ਸੁਲਤਾਨ ਫਿਰਾਮਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਨੇ, ਤਵੱਜੋ, 16 ਸੁਲਤਾਨ ਫਿਰਾਮਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਨੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੇ, ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆ ਦਿਲ, ਮਮਨੂਨ ਹੂੰ ਬਾਬਾ ਮੁਝੇ ਤਿਆਰ ਕੀਆ ਹੈ। ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲਣ, ਅੰਦਰ ਬੈਠੋ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਸਿਹਤ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹੱਥ ਬੋਲਣ ਕਰੋ, ਬੋਲੋ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ। ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਾਂ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ।
میرے بھائی آپ جی تساں دل وچ مختوم واسطے صاحب واسطے دعا رکھنی سی یہ ہو ہی نہیں سکتا پوری نہ ہو اسے شعر انتہائی توجہ چانا ہاتھ جوڑ کے آ دل اپنی دعا بابا مجھے تیار کیا ہے ممنون ہوں بابا مجھے تیار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا کرو نا اللہ آپ جی میں بسم اللہ کر سدا جی وہ گل کریا دل ممنون ہوں بابا مجھے تیار کیا ہے ممنون ہوں بابا مجھے تیار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے اس فوج الہی کا بھی سردار کیا ہے منہ چوم کے میرا مجھے جرار کیا ہے عباس کو خود صاحب تلوار کیا ہے یہ دیکھ کے دل نے میرے اظہار کیا ہے عباس کے ماروں کو قضا یاد رہے گی صلات و سلام عباس کے ماروں کو عباس کے ماروں کو بھائی جان میں پھر پڑھ تھینک یو انتہائی توجہ چاہنا گل کڑیا دل ممنون ہوں بابا مجھے تیار کیا ہے ممنون ہوں بابا مجھے تیار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے اس فوج الہی کا بھی سردار کیا ہے منہ چوم کے میرا مجھے جرار کیا ہے عباس کو خود صاحب تلوار کیا ہے یہ دیکھ کے دل نے میرے اظہار کیا ہے عباس کے ماروں کو قضا یاد رہے گی ہاں جی آپ دیکھیں گے آپ اور دعا کریں گے آپ سنانے جا رہے ہیں انتہائی توجہ چاہنا اللہ اکبر اچھا چلو دساں عباس تیار کیے ہوئے بھائی جان اجازت ہے نا کبلا اجازت ہے نا میں دساں پردہ حیبت دستار فضیلت علم نجات تلوار باب علی والی زرہ داؤد دی کمر بند اسحاق دا ردا آدم خلت ابراہیم چشمک احمر یحییٰ پاجامہ علی مرتضیٰ دا تعویز بطول ازرا دا اس شان دے نال عباس تیار ہو جنگ دے واسطے تیار ہونا ہا حسن دا گھوڑے دے جبو وچ چھاتے حسین آڑ دتی عباس زین تے آیا بولو امول بنین دا 13 سالہ دا سرمایہ زین تے آیا ہے اللہ اکبر دیکھے عباس گھوڑے دی واگ تے ہاتھ پھیرے عباس بغور ویکھ رہے اور پڑھو تاریخ عباس نقاب وچ آئے علی خود نقاب پوائے چونکہ اس بے غیرت نے پیغام بھیجا ہائی
कि या तो 10,000 घोड़ा सवार हथियार लेके मेरे मुकाबले च आवे, मैं 10,000 ना लड़दा, नहीं तो अली आवे। चूंकि उसमें इलम है 10,000 तो है नहीं घोड़ा सवार, मेरे मौला ता नकाब पवा के भेजे। करीब आ गए हुसैन अब्बास हाकम दे खैमे तक, मफलूज जहना दे अपाहज हाकम दे खैमे तक। सत्तर हजार फौज का पहरे, कई दिया कई सफा है, पहली सफ ते अड़ना नहीं, दूसरी ते खड़ना नहीं, सतवी नू कदमों में समझे, इकवी सफ ते पहली सफ नू चा के मारी। अल्लाह अरशे उलात मुहम्मद गुंबद खजरा विच अम्मा बतूल बकिए विच मैं मैदान च दाद दे सब पता पे लगे जो कहीं दा जोरे कबर पे लगदा। बोलो चलो अब्बास मैदान है। अगर तकनीकी की गल फिर कर लवा भाई जान, मौला की कसम है अब्बास हुसैन मौला की गल सुन के ना इंज वाग ते हाथ फेरे, अशल मैं अली का पुत्र हाँ, जे अज मेरे गजब की चाल दे नाल रफ्तार न मिला मैं अली का पुत्र हाँ पैदल लड़ा। घोड़े कन जाए ना एड़ी मार ना लगाम नु छिकी दे, सिर्फ हुक्म दे जे बुरा के मोहम्मद बन के हर महाज दे परवाज न कर, वाता की तेरी जीन दी सोहबत दा लुत्फ ही नहीं। अल्लाहु अकबर। अब्बास मैदान च आए, ये हरामी सामने आया, करिया करो लालत लो भाई जान, मैं तुम्हें एक मंजर कि बोला आप मुझे पहले मिसरे की दुआ जरूर कर देंगे, आप दुआ जरूर कर देंगे, भाई सारे आजादार मुझे दुआ जरूर करेंगे, इंतहाई तवज्जो चाहना शाजी तवज्जो लुत्फ लेना मेरी गल का याद है। इस तरह वेख्या बड़ी ना मगरूरी नाल अब्बास उची गल इवें नकाब पोश है, तू जेड़ा भी है मैं जानता तू अली है, अगे आके गल करना नेड़े आके बेवकूफ अपनी मौत नू आख। सारे बोलो मैं जानना कुर्बान कर दिया अपने पहले मिसरे तो ही जरा निठे अगर नेड़े आ जरा आके नेड़े आ ते अब्बास अली दे लहजे च बोल के गल केड़ी आ देन शहर आगे के हुन नजदीक कोई दूर नहीं हो। दो हस्तियां वेखियां जिन्हें आख्या मैं शहर अग तो करीब, अल्लाह कुरान च आख्या अब्बास मैदान च आख्या। अब्बास गल केड़ी आ दिल शहर अग के हूं नजदीक कोई दूर नहीं हूं, शहर अग के हूं नजदीक कोई दूर नहीं हूं, मैं नूर हूं शबीर का बेनूर नहीं हूं, शबीर कबे नूर नहीं हूँ, कदमों में जहाँ और मैं मगरूर नहीं हूँ, किस्मत की सलाखों में भी महसूर नहीं हूँ, जिंदा जो पलट जा तो गई नूर नहीं हूँ, सब जान लो शामी यह मजबूर नहीं हूँ, ये जंग भी खैबर की तरह अमीर अलैहिस्सलाम।
اللہ تعالی واسطے رکھے بھائی جان میں جڑا ویکھو میں پوری نظم پڑھی ہے پوری نظم ہے جی لفظ غازی نہیں آیا غازی وہیں آئے گا جہاں آنا چاہیے لو میدان صاف ہو گیا واپس علی دا پتر گھوڑے تے چڑھ کے نہیں آیا اشل نو چھوڑ دیتے ہاتھ وچ تلوار ہے تلوار دی تیز لباں تو آداد خون دے قطرے ڈہ رہے ہیں علی دا پتر لاشاں تے ٹردا آندا ہے اللہ اکبر میں توجہ چاہنا دیکھ تساں ویکھے نا ساری نظم وچ گل وچ میں لفظ غازی نہیں نہ آخیا اب دیکھیں سولہ سلطان پتراں نوں نال لے کے اللہ دے شیر نے اپنے شیر دا استقبال کیتا ہے اپنے اللہ والے لبا نال عباس دے مرتضائی لب چوم کے علی گل کیڑی آ دین کیا خوب ہے لال میرے یہ جنگ سازی جنگ سازی گل کیڑی آ دین کیا خوب ہے اے لال میرے یہ جنگ سازی نبیوں کا نبی اور خدا پاک ہے راضی تو دین لڑے تجھ سے ہے یہ مفتی و قاضی پر تو نے عجب جیت لی اسلام کی بازی اے روح وفا نور نظر پاک نماز حیدر نے تجھے لقب دیا آج سے غازی دونوں ہاتھ بلند کرو حد نقصان جو ہوگا جتنے جتنے بیٹھے ہو دعا منگ لو حیدر بہت میرے بہت میں بس میں مختوم صاحب کے بلا کا حکم پورا کر لوا کدی بھی ذہن دے وچ کوئی مومن لائیو چل رہے پروگرام یہ نہ رکھیا کرے کہ فلاں آ کرے لو جی اس نو مضمون بغیر صرف دو شہادت ایسے جڑیاں میں لے آنی اللہ اور وارث زمانہ دی باقی کوئی ایسا مضمون نہیں شاعر مضمون تیار کر دے لیکن ایک سید دے حکم دی تعمیل نہ کرنا میں اپنے واسطے کفر سمجھدا انہاں دے حکم دی تعمیل وچ ہی میں گیا ایک کلام پڑھن لگا میں قصیدہ سنیا بھٹی صاحب کی بلا دا تاج ولیاں مدد نبیاں پا خدا مینوں اتنا پسند ہے یہی نا اتھوں ملتان سی لاہور مجلساں تو فارغ ہو کے نا گھر جا رہے تھے ملتان کراس کر رہے سے میں نے انہوں نے سنایا میرے بیٹے نے با خدا میں ممبر حسین تے کھڑا بارگاہ کھڑا مالک موجود میں بڑا رویا کیسے دو ٹھیک ہے میں اس قصیدے دی زمین تے مثلا میں انہوں دی نقل کی تھی بھائی جان یہ دس دیا میں فخر ہویا کہ جو سچے میں بولے میں انہوں نے قصیدے دی نقل کی تھی مثلا اس زمین تے میں قصیدہ لکھے کوئی اپنی زمین نہیں تیار نہیں کی تھی وہ تو ایسے ذاکر ہیں انہوں نے جتیاں چھنڈو نہیں میں وہ جڑی دھول نکل دی اس دھول جو میرے جیسے لکھاں ذاکر پیدا ہوں وہ ایسے لوگ ہیں انہوں نے نام لو منظوری ہوں دی مولا دی قسم تجربہ کیتا ہے میں آپ میں بھٹی صاحب دا مولا حسین نو واسطہ دے کے دعا منگی میری دعا پوری ہوگی اور میں آپ بات نہیں عام بات نہیں لکھی حدیث رسول سکلین کوٹ کی تھی زبان رسالت نال زبان نبوت نال زبان غیرت نال بلکہ خندہ نیم لب نال رسول بولن تا گل کیڑی آ کی اے فرمائے فخر نبی ہے اے فرمائے
فخر نبی شاگرد قدم میرے مولا علی دے قدماں دے سائے دے تلے اے جا جھنڈوی اور سارے تسا سادات دی موجودگی عزت دار علی دی عظمت دے شیر قلم اے جا جھنڈوی دا بندے خاموش رہ جانا ہو ہی نہیں سکتا اندھیر کر دی ہے جڑی ہو ہی نہیں سکتی آ میں دسا علی کون ہے کیا مرتبہ ہے توجہ جانا ادا رتبہ ہے جبالا خدا بھی ہے علی والا ہاتھ بلند کرے علی والا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اصل چ سیدزادے نو مولا وستا رکھے مخدوم صاحب نو آباد رہن اصل چ دا مقصد اے ہے کہ مقصد تے صرف رون نال ہے جیویں جیویں قصیدہ لکھے ان چ میں دو وین لکھے پہلا پہلا لفظ لٹی گئی ہے تیاری کرو کون لگ پا نبی دی سردار دی شجی او لٹی گئی ہے جڑی مسلط آویا کنیز کھلاویندا اوئی اور زیادہ نہیں ترائے قدماں دے بعد کھیا تھک پئی تو ذہن تیار کر تو ذہن تیار کر نال دعاواں منگدا رہے تھوڑے بندے سنے مینو اگ دے جا جنوی جڑے ترائے قدماں سہارا لے کے ٹرے اگ تھک وندا او نو نو میل اینج کیویں ٹریے آدھی رہی مینو نہ مارو چھوٹی بتولا مظلوم حسین دادا کیڑا میں تیرے نال وعدہ کردا اس وین تے دعا دل وچ رکھ کے صرف رو کیویں نہ پوری ہووے جیویں قصیدہ لکھے میں اونجی پڑھن لگا امام دی شہادت دے بعد تو میں فیاں قربان کراں اے بے غیرت بے جھجک تے بے دھڑک تطہیر دے خیام وچ داخل ہوئے نہیں لفظ میرے کیوں غاصب بنا اسیر چاروی دے مینوں ان میں اوے پردا ان آکے باہر نہیں خیام دے وچ آ کے گھوڑے تو لتھے شمر سید مینوں معاف کرے سو جتنے سید ہو ہسی ہے اتہاس کیا دت سوچا زینب کہڑی ہے تینو شرم آ جائے یا تیرا سینہ دکھ دے ماتم کر دیا ایک بے غیرت آدھا ہوا ہو سی جیڑی نکی جی بچی نو جا کے کھڑی ہے بھائی جان حرام زادہ گو دے میں نے لکھا دی علی دی پیچھا ہٹی ہے ایسا ہاتھ بدھایا ہے ہاتھ نہیں نیزا بدھایا ہے میری سین دا بس کوئی نہیں چلیا فراق در مو کر کے اکل مار کیا دیا باس اوہا زینبا وے غازی میں لٹی دی وطی ہے یہ تا کربلا بن گئی نا آؤ میں بین پڑا آؤ میں بین پڑا دعا رکھ لے دل لے چھے میں مولا دی قسمے قسمے مولا پاک دی
ਅਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੜਪੀ ਕੱਪੇ ਗਾਲੀ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੁਕਮ ਕਰ ਇਹ ਕਿਆ ਦਾ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਏ ਸਕੀਨਾ ਤੂੰ ਮਰੇਂਦਾ ਹੈ ਮੈਨੀ ਚਾਦਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਆਖਰੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਆਖਰੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵੱਧ ਨਸੀਬ ਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਦੇ ਭਰਦੇ ਹੋਵੇ ਨੀ ਸ਼ਾਜੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਆ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਅਗਲਾ ਭੈਣ ਸੁਣੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਭੈਣ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਮੈਂ ਪੜ ਲੱਗਾ ਹੈ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਭੈਣ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਭਾ ਗੱਲ ਕਰੀ ਆਦੀ ਏ ਵੀਰ ਵੇ ਪਾਲ ਰੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਭੈਣੀ ਦੇ ਪਾਲ ਤੁਲ ਗਏ ਨੇ ਮਤਮ ਕਰ ਮਚਾਈ ਖੜੀਆਂ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾਈ ਖੜੀਆਂ